حضرت امام حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے محبت کرنے والا قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخذ بید حسن و حسین، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن و حسین کا ہاتھ پکڑا، فقال من احبنی و احب حازین و اباہما و امہما کان معی فی درجتی یوم القیامہ، فرمایا کہ جس نے مجھ سے محبت کی، جس نے ان میرے شہزادوں سے محبت کی، ان کے باپ سے محبت کی اور ان کی اماں سے محبت کی، فرمایا کہ وہ قیامت کے دن میرے درجے میں میرے ساتھ ہوگا اور میرے اکٹھے ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا و فاطمہ تو و حسن و حسین مجتمعون، فرمایا کہ میں، میری لخت جگر سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسن و حسین، ہم قیامت کے دن اکٹھے جمع ہوں گے۔ ومن احبنا یوم القیامہ، اور جس نے ہم سے محبت کی وہ بھی قیامت کے دن ہمارے ساتھ ہوگا۔ ناکلو و نشربو حتی یفرقو بین العباد، ہمارا کھانا پینا بھی اکٹھے ہوگا حتیٰ کہ حساب کتاب کے بعد لوگ جدا جدا کر دیے جائیں گے۔